السلام علیکم دوستوں، میرا نام ملک خالد ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹیک ملک یوٹیوب چینل۔ پیارے دوستوں، آج کی ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں سعودی عرب کے حوالے سے۔ جی ہاں، آج میں آپ بھائیوں کو بتاؤں گا کہ آپ جو ہے اپنا حروف جو ہے کس طریقے سے جو ہے صرف اور صرف ایک منٹ کے اندر جو ہے دوستوں آپ ختم کروا سکتے ہیں۔ جی ہاں دوستوں، آپ کو ایک چھوٹی سی جو ہے دوستوں محنت کرنی پڑے گی۔ وہ محنت کیسے کرنی ہے آج جو ہے میں آپ کو یہی بتانے والا ہوں دوستوں۔ تھوڑا سا آپ کو اپنی جو ہے چلاکی دکھانی ہے، تھوڑا سا ذہن لڑانا ہے، اس کے بعد جو ہے دوستوں آپ جو ہے بالکل اپنا حروف جو ہے ختم کرا سکتے ہیں۔ تو دوستوں، آج کی ویڈیو کے لیے صرف اور صرف میرے بھائیوں 1000 لائک چاہیے۔ دو بھی میرا بھائی اس ویڈیو کو دیکھ رہے، جلدی سے ویڈیو کو لائک کر دیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں دوستوں، تاکہ آپ کے دوستوں کو بھی پتہ چل سکے، ہو سکتا ہے کسی بھی بھائی کا اس میں جو ہے حروف ختم ہو جائے اور اس کی دعا جو ہے آپ کو ملتی رہے گی۔ تو جی ہاں دوستو، ایسے بہت سارے میرے بھائی ہیں جو اپنے کفیلوں سے بھاگے ہوئے ہیں دوستو۔ آج میں آپ کو ایک چھوٹی سی جو ہے ایک مشورہ دینے والا ہوں دوستو، اگر آپ نے اسی طریقے کا کر لیا تو دوستو انشاءاللہ آپ کا حروف جو ہے ختم ہو سکتا ہے۔ تو جی ہاں میرے بھائیوں، آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے صرف اور صرف اپنے کفیل کو جو ہے منانا ہے۔ اگر آپ اپنے کفیل کو منانے میں کامیاب ہو سکتے ہیں دوستو، یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے دوستو۔ اگر آپ اپنے کفیل سے بھاگ چکے ہیں، آپ کے کفیل نے آپ کو حروف لگا دیا ہے، تو دوستو آپ نے واپس اپنے کفیل کے پاس جانا ہے، کفیل کو تھوڑے سے دوستو آپ نے کنوینس کرنا ہے۔ اس کے بعد جو ہے دوستو یہ کوئی زیادہ مشکل والی بات نہیں ہے دوستو۔ اگر آپ اس کو سوری وغیرہ یا کچھ کریں گے تو انشاءاللہ دوستو وہ مان جائے گا۔ اگر وہ مان جاتا ہے تو دوستو آپ نے صرف اور صرف 1000 ریال ادا کرنا ہے۔ اس کے بعد جیسے ہی آپ فیس ادا کرتے ہیں دوستو، آپ کفیل جیسے ہی آپ کے وہ پروسیس جو ہے پورا کرے گا، اس کے بعد انشاءاللہ 24 گھنٹے کے اندر اندر جو ہے دوستو آپ کا جو ہے حروف جو ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ تو جی ہاں دوستو، صرف اور صرف یہی راستہ ہے آپ بھائیوں کے۔ اگر آپ کسی بھی اپنے کفیل سے بھاگے ہوئے تو دوستو آپ اس کو جو ہے منانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں دوستو۔ آپ رابطہ کر کے دیکھیں، انشاءاللہ ہو سکتے ہیں آپ دوستوں کے لیے کوئی اچھا سبب نکل جائے۔ تو جی ہاں دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ایک چھوٹی سی ویڈیو دوستو۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھا لگے تو یار ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ۔ تو میرے بھائیوں، اپنا رکھیے گا خیال، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔